السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خوف نہ رکھ رضا ذرا، تو تو ہے عبد مصطفیٰ، تیرے لیے امان ہے، تیرے لیے امان ہے. حسبنا اللہ ونعم الوکیل، نعم المولا ونعم النصیر. مفتی سلمان عزری صاحب کے چاہنے والوں کے لیے ایک خوشخبری ہے، اور وہ یہ کہ مفتی سلمان عزری صاحب کی جو کچھ کورٹ کے اندر آج پیشی تھی، وہاں پر آپ کو بیل مل چکی ہے. اب مفتی سلمان عزری صاحب کے ٹویٹر اکاؤنٹ سے، آفیشیل سے یہ ٹویٹ کیا گیا ہے، جس میں بتایا گیا ہے کہ مفتی سلمان عزری صاحب کو بیل مل چکی ہے اور مفتی سلمان عزری صاحب کچھ سے روانہ ہو چکے ہیں. اب کچھ سے روانہ ہونے کے بعد مفتی سلمان عزری صاحب کو کہاں جانا ہے، میں یہ پورا ٹویٹ آپ کو پڑھ کر سناتا ہوں. اس میں لکھا ہے کہ مفتی سلمان عزری ہیز بین گارنٹیڈ بیل بائی دی کچھ کورٹ ٹو، بٹ اندر ایف آئی آر ہیز بین رجسٹرڈ ان مڑاسا. یعنی اب مفتی سلمان عزری صاحب کو مڑاسا کی پولیس اپنے ساتھ لے کر جا رہی ہے. مڑاسا کے اندر کیا ہوگا، وہاں پر کئی دن کی مفتی سلمان عزری صاحب کو ریمانڈ ہوگی، کئی دن وہاں پر رکھا جائے گا. ابھی امتحان ختم نہیں ہوا ہے، بلکہ ابھی امتحان باقی ہے مفتی سلمان عزری صاحب کے لیے. تو مفتی سلمان عزری صاحب کی یہ بیل ہو جانا، انشاءاللہ امید ہے کہ آگے بھی مفتی سلمان عزری صاحب کو انصاف ملے گا. ایسا نہیں ہے کہ ہر جگہ جو ہے انصاف کی آنکھوں کے اوپر پٹی بندھی ہوئی ہیں. ہاں، کچھ جگہیں ہیں جہاں پر انصاف کی آنکھوں پر پٹی باندھ دی گئی ہے کہ جہاں پر انصاف نہیں ملتا ہے اور انصاف دور دور تک نظر نہیں آتا ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندوں کے لیے راستے کھول دیتا ہے. مفتی سلمان عزری صاحب کو جوناگڑھ سے بیل ملی، اور جوناگڑھ سے بیل ملنے کے بعد آج الحمدللہ مفتی سلمان عزری صاحب کو کچھ کورٹ سے بھی بیل مل چکی ہے. اور امید ہے کہ کل جو بھی اپ ڈیٹ آئے گی مڑاسا سے، اور مڑاسا کے اندر بھی انشاءاللہ مفتی سلمان عزری صاحب کو بیل ملے گی. وہ جیسے پہلے ہمارے آپ کے درمیان تھے، انشاءاللہ شیر اسی طریقے سے پھر اپنی دہاڑ کو برقرار رکھے گا. دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالی جلد از جلد مڑاسا سے بھی سلمان عزری صاحب کو انصاف دلائے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.